اپنی آواز بلند نہیں کریں گے اس وقت تک ہم اپنے حقوں سے چھین نہیں سکیں گے اپنے حقوق لینے کے لیے جب پوسٹ ہو جائے اکٹھے ہو جائے انشاءاللہ جب وہ کوئی بھی ہو ہم تمام قائدین مل کر ان سے اپنے حقوق کھینچ کے اور ان کے گرفتاروں سے نکالیں گے اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی ناصر ہو تمام قائدین کا ایک بار میں شکریہ ادا کرتا ہوں تمام سیکٹر سے آئے ہوئے ملازمین کا زیڈ اوز کا چیفس کا ورکرز کا سپر ویزر کا تمام بھائیوں کا بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور میرا حامی ناصر ہو اور اسی طرح پورا منتری کے جہاں نے واپس جانا ہے کوئی انتشار نہیں کسی جگہ بھی کوئی نہیں کرنا تو یہ ویلکم کرتے ہیں اس کے بعد چاہیے گا کوئی بندہ بھی لینا ہے جب تک جنتا بھوکی ہے یہ آزادی چھوٹی ہے جب تک بھوک کر ننگ رہے گی ہمارے ساتھ جوائنٹ امپلائیز یونین سول ایویشن اتھارٹی کے سیکرٹری جنرل شیخ خالد محمود اور ان کے ساتھیوں کو ہم ویلکم کرتے ہیں راجہ ابراہم صاحب سینئر نائب صدر ریلوے لیبر یونین ان کو آج کے ایک جمعے میں ان کے پروگرام میں ہم ویلکم کرتے ہیں آصف رسول صاحب ریلوے ورکر یونین سی ڈی اے ڈیویژن ورک شاپ کے جوائنٹ سیکرٹری کو آج کے اس جمعے میں ان کے پروگرام میں ہم ویلکم کرتے ہیں اب چونکہ ہم اپنے پروگرام کا اختتام کر چکے ہیں تو آپ تو دیر سے آئے ہیں وہ ویلکم پہ ہی گزارا کریں امید ہے آپ پورا نہیں محسوس کریں گے اور ٹائم ٹائم پہ آئیں گے تو آپ تمام ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ بہت بہت مہربانی جب تک چلتا بکی ہے پوٹیشہ جیسا راجہ راجہ تمام انڈیا کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور منا بھائی یہ جو کتبے ہیں یہ جو آپ کے پاس اس طرح کے جتنے بھی کتبے ہیں وہ اٹھا کے گاڑی میں رکھے سارے اکٹھے کریں تمام لوگ پورا مند طریقے سے اچھے طریقے سے جس طرح آئے ہیں اسی طرح پورا مند طریقے سے واپس جائیں گے بہت شکریہ جناب تمام میڈیا کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں